رحیم، السلام علیکم. میں کراچی سے لے کے کشمیر تک کا عوام کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی پہ اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے ہمیں نہ صرف الیکشن جتوایا، مگر آج جو میئر کا، ڈیپٹی میئر کا، چیئرمین کا، ڈیپٹی چیئرمین کا، ٹاؤنس کے جو الیکشنز ہوئے اس میں سارے کے سارے تمام 100% اپنے پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوائے ہیں. میں آپ کا شکر گزار ہوں.